लिहाजा ये बात भी मैं अधूरी छोड़ता हूं कि जो बंदगी रब है, किसी खास लम्हे किसी खास दिन के अंदर आदमी बंदगी रब में तो मसरूफ रह सकता है और रहता है, लेकिन रब की रुबूबियत के उनवानात जो अनगिनत है उनमें से किसका वो इंतखाब करे, ये भी बार बार नेकी की तरफ चलने और भलाई का हुगर होने और बंदगी रब के तकाजों को बार बार और मुसलसल पूरा करने से इंसान के अंदर ये कुव्वत तमीज और कुव्वत फैसला पैदा होती है कि इस घड़ी कौन सा काम अंजाम देना चाहिए। जो बंदगी रब का बेहतरीन रास्ता हो और दर्जात की बुलंदी का उनवान हो, दायरे के जब रब की रुबूबियत को चैलेंज किया जा रहा हो, खुदा की खुदाई को मानने से इनकार किया जा रहा हो, जब अतराफ में चारों तरफ अंधेरों ने डेरे डाले हो और जहालत के और लाइलमी के इन अंधेरों ने लोगों को गुमराह किया हो, तो ये भी है कि आदमी तस्बीह लेकर बैठ जाए, ये भी है कि हाथ उठाकर और फैलाकर कुछ कहे, ये भी है कि जबान हाल से काल से अपने रब से कोई इल्तिजा करे, और ये भी है कि किसी बड़े जद्दोजहद का हिस्सा बन जाए कि जो जुल्म की तवील रात को सहर करने के लिए कोशा हो। लिहाजा ये भी कुव्वत तमीज और कुव्वत फैसला इल्म के नतीजे में, इल्म को अमल के सांचे में ढालने के नतीजे में और उस अमल पर तसलसल और मुदावत अमल के नतीजे में, फिर ये कुव्वत फैसला और कुव्वत तमीज और हर लम्हे के बारे में इंसान का किस हवाले से उसका हुगर बना जाए, ये उसको सिखाती और पढ़ाती। नागुज़ीर है कि इस हवाले से भी मुताले की तरफ रुजू किया जाए। हदीस में खुद कुरान पाक में जो कुछ इस बारे में आया है, जितना बार बार उससे रुजू किया जाएगा इम्कान बढ़ेगा कि हम न सिर्फ खुद इस्तिफादा कर सकें उन लम्हात से घड़ियों से, बल्कि पूरी उम्मत के लिए भी खैर का और बरकत का बाइस उनको बना सकें। हज़रात, जिन हालात से हम इस वक्त गुजर रहे हैं, हकीकत यह है कि वक्त गुजरने के साथ घेरा तंग होता जा रहा है। गुलामी की जंजीरें हाथों में, पैरों में बेड़ियां बनकर, हाथों में हथकड़ियां बनकर, जुबानों पर पहरे, देखिए जुबानों पर पहरे भी असलन तो वहां से शुरू होते हैं कि जहां जबान फैसले करती, जिस जबान को फैसले करने चाहिए आज़ादी के लिए, खुद मुख्तारी के लिए, अल्लाह रसूल की गुलामी के लिए, उस जबान पर अगर पहरे बैठे हुए हो या उसने खुद बिठा लिए हो, तो वो फिर मिल्लत का, पूरी कौम का, लाखों करोड़ों इंसानों का नुकसान, उनका मुस्तकबिल तबाह करने वाली बात। इसलिए इसकी अहमियत को भी समझिए कि वैसे तो 18 करोड़ 20 करोड़ का मुल्क है, हर शख्स की जुबान पर पहरे से कोई बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, वो पड़ता जरूर है, मैं बहुत ज्यादा की बात कर रहा हूं, लेकिन वो लोग गुमसुम हो जाए, सुमुम बुकबुन हो जाए, जिन्हें फैसले सादर करने हो, जिन्हें हक की आवाज बुलंद करनी हो, जिन्हें सच का साथ देना हो, जिन्हें दो और दो चार की तरह झूठ में और सच में तफरीक पैदा करके लोगों को बताना दिखाना और दूध का दूध पानी का पानी करना हो, तो जाहिर है कि ये कौमों के लिए बड़े खसारे की, बहुत घाटे की बात। वैसे बात कहीं आगे जा रही थी, मैं फिर वापस आ जाता हूं। कल जो ये एक फैसला हुआ है कि हमारे जनरल कियानी साहब की मुद्दत में 3 साल की तौसी कर दी गई, इसको वेलकम करना, खुशामदेद कहना बेमानी बातें हैं, दुनियादारी की बातें हैं सारी, लेकिन जनरल साहब एक बहुत अहम बड़े हसास मनसब पर आपको 3 साल की मुद्दत में तौसी की गई है, क्या ये बिल्कुल सही लम्हा नहीं है कि आप ये तय करें कि इन 3 सालों में आपको क्या करना है? ये जो मुसलसल अमरीकी डिक्टेशन है, ये जो मुसलसल उनके दबाव के नतीजे में आप अपने ही लोगों पर अपनी ही गोलियों की बौछाड़ कर रहे हैं, और दहशतगर्दी को ख़त्म करने के नाम पर ये जो आपकी कार्रवाइयाँ हैं, इन कार्रवाइयों ने सिर्फ अमेरिका को खुश किया है या मुल्क के अंदर जो सेकुलर लॉबी है,
جو ملک کو منتشر دیکھنا چاہتی ہے، ملک کو خرابی کے گڑے کے اندر دھکیلنا چاہتی ہے، اس کو خوش کیا. بہت سارے لوگ تو اسی پر کافی خوش ہیں کہ چلو داڑھی والوں کے خلاف اگر کارروائی ہوتی ہے، کوئی طالبان کے نام پر، کوئی القاعدہ کے نام پر، کوئی جہادیوں کے نام پر، کوئی ان کی تنظیموں کے نام پر، کوئی جہادی گروہوں پر اگر پابندیاں لگتی ہیں، بڑی خوشی کا باعث ہے بے شمار سیکولر لوگوں کے لیے، بے دین لوگوں کے لیے. اور وہ اپنی تمام حدود کو بھولتے ہوئے ملٹری آپریشن کی بھی، جس کی وہ مخالفت کرتے پہلے نہیں تھکتے تھے، حمایت کرتے چلے جاتے ہیں. لیکن میں ان کی بات نہیں کر رہا. جنرل صاحب کو کوئی آڈٹ رپورٹ پیش کرنی چاہیے پچھلے 3 سالوں کی، جو ملٹری آپریشن انہوں نے کیا، کتنے فوائد ہیں کہ جو وہ گنوا سکتے ہیں. دہشت گردی کو قلع قمع کرنے، اس کو جڑ سے اکھاڑ کر پھینک دینے، پورے معاشرے کو سکون اور سکینت سے ہموار اور ہمکنار کرنے کے کتنے قدم ہیں کہ جو اٹھ سکیں. جنرل صاحب بالکل خاموشی کے ساتھ، اور آپ کی فوج کے انگنت سابق سینئر لوگ ہیں جن سے ہمارا بھی کچھ نہ کوئی رابطہ علاقہ رہتا ہے، میں ان سرونگ جنرلز کی بات نہیں کرتا. ویسے تو یہ عجیب بات ہے، بڑے بڑے فوجیوں کو ہم نے دیکھا ہے جب ریٹائر ہوتے ہیں تو سچی سچی باتیں کرنے لگتے ہیں، بالکل ٹھیک بھلے نظر آ رہے ہوتے ہیں. ساری زندگی اس کی ترجیحات کو تبدیل کر کے قوم و ملک کے اور ملت اسلامیہ کے مفاد بات کرنے لگتے ہیں. اچھی بات ہے ایسا کرتے ہیں، کاش وہ اس کے علاوہ جب وہ سروس میں ہو تب بھی کریں. لیکن انہی لوگوں کے مشورے سے جو آپ سے پہلے آرمی کے چیف تھے، جو اس سے پہلے آرمی کے چیف تھے، ان کے کارنامے بھی سب کے سامنے ہیں. لیکن مرزا اسلم بیگ بھی تو کچھ اخبارات میں مسلسل لکھتے ہیں. میں نام اور کسی کا نہیں لیتا، پھر وہ بات بڑھ جائے گی، کسی کا نام رہ بھی جائے گا. لیکن یہ بالکل مناسب گھڑی ہے، یہ لمحہ تاریخ کی، جس میں جنرل صاحب کو 3 سال کی توسیع دی گئی ہے، امریکی وار آف ٹیرر سے نکلنے کا فیصلہ کیا جائے. یہ ہماری جنگ نہیں ہے، وقت نے ثابت کر دیا ہے. دور اندیش لوگ، دور بین لوگ، ملک اور قوم کے حوالے سے تجزیہ کرنے والے لوگ، بصیرت و بصارت والے لوگ، اب تو اندھے کو نظر آ رہا ہے کسی بصیرت و بصارت کی ضرورت، اب تو بہرے کو سنائی دے رہا. اب تو جو لوگ بستروں کے اوپر پڑے ہوئے ہیں کچھ نہیں جانتے بظاہر، وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ پورے ملک کو ایک ایسی کھائی کی طرف دھکیلا جا رہا ہے وار آف ٹیرر کے نام. یہ امریکی وزیر خارجہ تشریف لائی تھی. دیکھیے ایک قدر سے آپ پہلے سے واقف ہیں، میں صرف دہراتا ہوں اس کو. اگر دو ملکوں کے وزرائے خارجہ یا وزرائے تجارت کسی معاہدے پر دستخط کرتے ہیں، آپ نے تصویریں دیکھی ہوں گی، تو ہر وزیر خارجہ یا وزیر تجارت کے پیچھے اس کا وزیر اعظم کھڑا ہوتا ہے تائید کے لیے، پشتبانے کے لیے، پوری حکومت کی اس تائید حاصل ہے اس معاہدے میں. یہ جو راہ گزاری کا معاہدہ ہوا ہے بھارت اور پاکستان کے حوالے سے، پیچھے کون کھڑا ہے؟ ہلری کلنٹن کھڑی ہوئی کہ میری پشتبانی حاصل ہے، میں نے ڈکٹیٹ کیا ہے. آپ تصویریں دیکھ لیں اٹھا دیں. یہ فیصلہ ہم نے نہیں کیا، ہلری کلنٹن نے آ کر یہ فیصلہ کیا. تو جنرل صاحب غلامی کی کس دلدل میں قوم کو دھکیل رہے ہیں؟ کن فیصلوں کے حوالے سے ہم آزادی اور خود مختاری کو برقرار رکھ سکیں؟ یعنی مسلسل بھارت نام لیتا ہے، لشکر طیبہ کا نام لیتا ہے، جیش محمد کا نام لیتا ہے. مجھے یہ بات معلوم ہے اور میں اس کی تائید کرتا ہوں کہ جیش محمد نے، یا مجھے پتہ نہیں وہ تنظیم باقی ہے یا نہیں ہے اس کا انفراسٹرکچر، لیکن پورے ملک کے اندر پچھلے 5-6 ہفتوں کے اندر آیات جہاد کا دورہ تفسیر جا بجا منعقد کیا ہے درجنوں مقامات پر پورے ملک کے اندر. آیات جہاد قرآن پاک سے، اس کے باہر بات نہیں ہے. جب لوگ غفلت کا شکار ہوں، بے مقصدیت کے مارے ہوئے ہوں، مہنگائی اور بربریت کے حوالے ہو چکے ہوں، بے روزگاری کے افریت نے ان کو جکڑ لیا ہو، جب زندگی خودکشیوں سے عبارت ہونے لگی ہو، تو جب آیات جہاد کا دور تفسیری تو وقت کی پکار ہے، وقت کا تقاضا ہے، حالات کا صحیح ادراک ہے، نوشتہ دیوار ہے. اس معاملے میں کوئی معذرت خانہ رویہ اپنانے اور اختیار کرنے، لیکن یہی رویہ ہے جو پوری حکومت اختیار کیے ہوئے، وزیر خارجہ اختیار کیے ہوئے، تمام لوگ کتنے ڈھٹائی کے ساتھ
تنظیموں کا نام لیتے ہیں بھارت کے وزیر خارجہ کہ جب تک ان کے خلاف کارروائی نہیں ہوگی، پھر امریکہ کی وزیر خارجہ، پھر ہان بروک یہ نام لیتے ہیں، اندرونی معاملات میں مداخلت ہے، کوئی بولنے والا، کوئی اس پر انگلی اٹھانے والا، کوئی ان کو خاموش کرنے والا، کوئی ان کو سبق سکھانے والا، کوئی ان کا رخ پھیر کر واپس امریکہ کی طرف بھیج دینے والا، یہ رویوں کی ضرورت ہے۔